درود بر محمد و آل محمد، اللهم صل على محمد و آل محمد، اللهم كن وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتقضي فيها طويلا. اللهم أهلك زهرا وأبيها وأمها وبالها وبنيها برحمتك يا أرحم الراحمين. پروردگار نے حق معصومین کی عبادت قبول فرما، تمام موالیان حیدر کرار نہ چل کے آیا اور بانیان بھی محنت قبول فرما، ذاکرین نوح خان ماتم داران ڈیوٹیاں قبول فرما، اس عشر محرم پر امن فرما. پروردگار نے حق سید عظم نسائی زمین موسمی حالات درست فرما تاکہ آزاداران اپنی ڈیوٹیاں دے سکن، سارے بارے سرکار حجت ظہور فرما. ربنا آتنا فی دنیا حسنتا وفی الآخرت حسنتا وقنا عذاب النار. اللهم صل علی محمد و آل محمد و اجل فرجهم. درود بر محمد و آل محمد. الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. إن آتيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. نعره رسالت، نعره حیدری، درود بر محمد و آل محمد. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلوات الله وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. ولعنة الله على أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كل سالكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. معذرت نال چونکہ جلدی ہے ابتدائے مجلس وچ میں حاضری دے رہے ہیں، کیونکہ بحثیت تلے دار مظلوم دے جھاڑی بردار دی حیثیت وچ نوکر دی حیثیت وچ ڈیوٹی اتھے بھی دیونی ہوئی ہے. بس اے غم مناون دے دن ہیں، صرف شیعہ نہیں ہر مسلمان کسی بھی فرقے دا ہے
ਹਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਆਪਣਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਹਰ ਬੰਦਾ ਚੁਕੇ ਕੁਰਾਨ ਕਰੀਮ ਤੇ ਅਮਲ ਵਾਜਿਬ ਸਮਝਦਾ ਹੈ। ਔਰ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਆਇਤ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹੀ ਹੈ, ਕੁੱਲਾ ਆਸਾ ਲਕੁਮ ਅਲੈਹਿ ਅਜਰਨ ਇਲਲ ਮਵੱਦਤ ਫਿਲ ਕੁਰਬਾ, ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੇਰਾ ਮੌਜੂਦ ਹੀ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਕਿਉਂ? ਕਿ ਇਹ ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ, ਇਹ ਮਜਲਿਸ, ਇਹ ਜ਼ਿਕਰ ਇਸ ਆਇਤ ਦੀ ਤਫਸੀਰ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਹਬੀਬ ਨੇ ਆਪਣੇ ਕਲਮਾ ਗੋਵਨ ਔਰ ਤਾਰੀਖ ਪੜ੍ਹੋ ਤਾਂ ਜਮ੍ਹਾਂ ਹੋ ਕੇ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਪਾਕ ਰਸੂਲ ਦੇ ਸਹਾਬਾ, ਪਾਕ ਰਸੂਲ ਦੇ ਜਾਨਸਾਰ, ਪਾਕ ਰਸੂਲ ਦੇ ਵਫਾਦਾਰ ਸਾਥੀ ਸਹਾਬਾ ਕਰਾਮ, ਜਿਹੜੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਸਾਥੀ, ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਨੂਰ ਔਰ ਕਾਬਿਲ ਇਹਤਰਾਮ, ਸ਼ੀਆ ਵਾਸਤੇ ਵੀ, ਸੁੰਨੀ ਵਾਸਤੇ ਵੀ, ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਕੋਲ ਜਾ ਕੇ ਆਖਾ, ਅਸਾਂ ਅਜਰੇ ਰਿਸਾਲਤ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਜਿਹੜਾ ਦੀਨ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਸਿਖਾਇਆ ਨਾ, ਅਸਾਂ ਪੱਥਰਾਂ ਦੀ ਪੂਜਾ ਕਰਦੇ, ਅਸੀਂ ਗੁਮਰਾਹ ਹਾਂ, ਜਹਨਮ ਦੇ ਰਾਹ 'ਤੇ ਪੈ ਪੈਂਦੇ, ਅਸੀਂ ਤੁਸਾਂ ਵਾਹਦਹੁ ਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਸਮਝਾ ਕੇ ਜਹਨਮ ਦੇ ਰਸਤੇ ਤੋਂ ਹਟਾ ਕੇ ਜੰਨਤ ਦੇ ਰਸਤੇ 'ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਲਾਏ, ਅਸਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਜਰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸਾਂ ਬੜੀਆਂ ਤਕਲੀਫਾਂ ਉਠਾਈਆਂ, ਤੁਸਾਂ ਘਰ ਛੋੜਾ, ਤੁਸਾਂ ਪੱਥਰ ਝੱਲੇ, ਤੁਸਾਂ ਤਕਲੀਫਾਂ ਉਠਾਈਆਂ, ਅਸਾਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਤਰਫੋਂ ਇਹ ਦੀਨ ਦੀ ਰਾਹ ਸਿਖਾਉਣ ਦਾ ਕੁਛ ਅਜਰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਕੁਰਾਨ ਕਰੀਮਾ ਦੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਹਬੀਬ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰੇ ਤੇ ਨਹੀਂ, ਵਮਾ ਯੰਤ ਕੋ ਅਨਿਲ ਹਵਾ ਇਨ ਹੋਵਾ ਇਲਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਯੂਹਾ, ਮੈਂ ਨਾ ਆਖਾਂ, ਅੱਲਾ ਪਿਆ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਕੁਰਾਨ ਵਿੱਚ, ਮੈਂ ਨਾ ਆਖਾਂ, ਮੇਰਾ ਰਸੂਲ ਕੋਈ ਕਲਾਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦੀ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਹੋਈ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਆਪਣੇ ਇਹਨਾਂ ਸਹਾਬਾ ਕਰਾਮ ਨੂੰ, ਆਖਦੇ ਕੁੱਲਾ ਆਸਾ ਲਕੁਮ ਅਲੈਹਿ ਅਜਰਨ ਇਲਲ ਮਵੱਦਤ ਫਿਲ ਕੁਰਬਾ, ਮੈਂ ਕੋਈ ਅਜਰ ਨਾ ਮੰਗਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਸਿਵਾਏ ਇਸ ਦੇ ਜੋ ਮੇਰੀ ਅਕਰਬਾ ਨਾਲ ਮਵੱਦਤ ਰੱਖੇਗਾ, ਹੋਰ ਕੋਈ ਅਜਰ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ। ਜਬ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਦੇ ਹੁਕਮ ਨਾਲ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਆਇਤ ਖਲਾ ਪੜ੍ਹਦਾ, ਅਜਰ ਮੰਗ ਕਿਦਾ ਆਪਣੇ ਅਕਰਬਾ ਦੀ ਮਵੱਦਤ, ਹੋਰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ। ਤੋ ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਦਾਇਰਾ ਇਸਲਾਮ ਵਿੱਚ ਦਾਖਿਲ ਥੀਵੇ ਸੀ, ਉਸ ਤੇ ਇਸਲਾਮ, ਦੀਨ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਵਾਜਿਬਾਤ ਤੇ ਅਮਲ ਵਾਜਿਬ ਥੀਵੇ ਸੀ, ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਹਰ ਹੁਕਮ ਤੇ ਅਮਲ ਵਾਜਿਬ ਹੋਵੇ ਸੀ, ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਇਸ ਆਇਤ ਦੀ ਰੂਹ ਨਾਲ, ਚਾਹੇ ਸੁੰਨੀ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਸ਼ੀਆ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਦੇਵਬੰਦੀ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਚਿਕੜਾਲਵੀ ਹੋਵੇ, ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਅਮਲ ਤਾਂ ਵਾਜਿਬ ਹਰ ਕਹੇ ਤੇ, ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਜ਼ੇਰੋ ਜ਼ਬਰ ਦਾ ਇਨਕਾਰ ਕਰਨਾ ਕੁਫਰ ਹੈ। ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਇਸ ਆਇਤ ਦੀ ਰੂਹ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ, ਉਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵਾਜਿਬ ਹੈ ਰਸੂਲ ਦੇ ਅਕਰਬਾ ਨਾਲ ਮਵੱਦਤ ਕਰਨਾ, ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਰੂਹ ਨਾਲ ਵਾਜਿਬ ਹੈ। ਅਜਰੇ ਰਿਸਾਲਤ ਹੈ, ਅਗਰ ਅਜਰੇ ਰਿਸਾਲਤ ਨਾ ਅਦਾ ਕਰੇ ਤੋ ਫਿਰ ਦੀਨ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰੇ ਤਾਂ ਫਾਇਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂ? ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦਾ ਮੁਨਕਰ ਹੋ ਗਏ। ਆਇਤ ਦੇ ਤਿੰਨ ਹਿੱਸੇ, ਇੱਕ ਹੈ ਅਜਰ, ਇੱਕ ਹੈ ਅਕਰਬਾ, ਔਰ ਇੱਕ ਹੈ ਮਵੱਦਤ। ਤਸ਼ਰੀਹ ਚ ਟਾਈਮ ਲੱਗ ਸੀ, ਬਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਅਜਰ ਕਹਿੰਦਾ ਮਕਸਦ ਏ ਖਿਲਕਤ ਏ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ, ਦੀਨ ਦੇ ਬਾਨੀ ਦਾ, ਦੀਨ ਇਸਲਾਮ ਸਿਖਾਉਣ ਵਾਲੇ ਦਾ ਅਜਰ, ਦੀਨ ਤੇ ਅਮਲ ਤਾਂ ਮੁਨਾਸਿਬ ਜੋ ਉਜਰਤ ਦਿਓ ਤਾਂ। ਅੱਲਾ ਦਾ ਇਹ ਵਾਅਦਾ ਹੈ ਬਰੋਜ਼ੇ ਕਿਆਮਤ ਜਿਹਦਾ ਹੱਕ ਹੋ ਸੀ, ਜਿਹਦੀ ਉਜਰਤ ਹੋ ਸੀ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਮੈਂ ਮਾਫ ਨਾ ਕਰੇ ਸਾਂ ਜਬ ਤੱਕ ਉਹ ਆਪ ਮਾਫ ਨਾ ਕਰੇ। ਉਜਰਤ ਕਹਿੰਦੀ ਅੱਲਾ ਦੇ ਹਬੀਬ ਦੀ, ਦੀਨ ਸਿਖਾਉਣ ਦੀ ਉਜਰਤ ਹੈ। ਉਜਰਤ ਕਿਆ ਹੈ? ਮਵੱਦਤ। ਮਵੱਦਤ ਦੀ ਤਸ਼ਰੀਹ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਦੇਰ ਲੱਗ ਸੀ। ਮਵੱਦਤ ਇਹ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਸਾਰੀਆਂ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋਣ, ਮਾਲ ਔਲਾਦ
اس نال انسان نو محبت ہے جتھے جان مال اولاد بھول ونجے وہ ہے مودت اور اقربا یعنی رسول دے قریبی کوئی کہنو آکھے قریبی میں کچھ نہ ہمیشہ نہ میں کوئی اعتراض نہیں کوئی کہنو قریبی آدھر آوے لیکن جنو رسول آکھے حسین منی وانا من الحسین حسین میرے چوئیں میں حسین چوئاں اس تو تر رسول دا قریبی اور کوئی نہیں جنو جو رسول آکھے میرے چوئیں تے میں اسی چوئاں متفق علیہ حدیث اس تو قریبی رسول دا کون ہے حسین اقربا ہے نا اجر رسالت واجب ہے اور رسول دے اقربا دے نال کرنی مودت جان مال اولاد تو زیادہ پیار کرنا ہے تے حسین تو زیادہ قریبی کوئی نہیں پھر قرآن دی روح نال حسین دی محبت نہیں مودت واجب اور یہی مودت ہے سردی دے موسم وچ گھر بار کاروبار چھوڑ کے ذکر حسین در اصل ذکر رسول حسین منی وانا من الحسین ذکر رسول ہے اور ذکر رسول اللہ دا ذکر ہے نام حسین مجلس حسین ہے لیکن ذکر اللہ دا بھی ہے ذکر انبیاء دا بھی ہے ذکر دین دا بھی ہے ذکر قرآن دا بھی ہے ذکر آئمہ دا بھی ہے دین دی تجدید دا نام ہے کربلا دے دس دن عشر محرم مجالس حسین اللہ قرآن اچ فرما رہے ہیں بس آخری گل کہ ظالم دا ساتھ نہیں دینا حسین تو وڈا کوئی مظلوم ہے کائنات وچ قرآن وچ اللہ پہ فرمیندے ہیں سنی شیعہ بھائی میں ہمیشہ بغیر ہٹ کیتے بغیر کسی تعصب دے گل کرنا جڑی سنی شیعہ بھائی سب واسطے قرآن دا فیصلہ کہ ظالم دا ساتھ نہیں دینا مظلوم دا ساتھ دینا اساں اج یہ کیوں بپا کر دیا ایک تو حسین نال اظہار مودت کر دیا توجہ میرے پاس رکھو جو درود بر محمد والے ایک تا مودت دا اظہار کرنے اجر رسالت ادا کرنے دوجہ قرآن دے اس حکم تے کہ ظالم دا ساتھ نہیں دے ہونے مظلوم دا ساتھ دے ہونے حسین تو ودا مظلوم کون ہے حسین فرمایا حال من ناصرین ینصرنا حسین کمزور نہیں بلکہ مقصد آئی حسین دا کون ہے قیامت تک جڑا میرے مشن تے عمل کر کے میری حمایت دا اعلان کرے کون ہے جڑا ظالم تو نفرت اور مظلوم دے نال ساتھ نبھاوے ضروری نہیں اس وقت ہن بھی اس وقت جڑا مظلوم دا ساتھی ہے وہ قرآن تے عمل کر رہے ہیں جڑا ظالم دا ساتھی ہے وہ قرآن دی مخالفت کر رہے ہیں حسین تو وڈا مظلوم کون ہے جس دا 6 مہینہ دا بچہ ہتھاں تے ہوئے شہادت تا ذاکر پڑھ سی 6 مہینہ دا 3 دن دا پیاسا ہتھاں تے ہوئے تے تیر او مارا ونجے جس دا وزن معصوم تو زیادہ ہوئے اور تیر مارن والے دی تاریخ پڑھو جس تیر مارے اس بے حیا دی ایک ساری زبان گسنی علی اصغر دے گردن تو زیادہ موٹی ہے اس تو وڈا بھی کو مظلوم ہو سکتا ہے پھر اساں صرف انہاں مجلساں وچ اجر رسالت ادا کرنے ظالم دے خلاف نفرت مظلوم دی حمایت بس تو بند پڑھدا نہ رونگا نہ ماتم کروں گا نہ یہ مجلساں کروں گا نہ زنجیر ماروں گا ایک بہت پرانا بزرگ بند پڑھدے ہونے بس اس بند نے 2 بند صرف مصائب دے تے معافی چاہ سا اجازت مانگ سا مولا تھوڑی ملٹیاں قبول فرماوے بس نہ زنجیر ماروں گا نہ گلیاں چھوڑوں گا نہ ماتم کروں گا نہ سادیاں دھیاں تے بھیڑا بازار جلوس دے پیچھے تلنا یہ سادیاں دھیاں تے بھیڑا کو زہرا دیاں دھیاں تے نوہاں تو چنگیاں تے نہیں نا
اس واسطے او دن ظہور خانہ دے پین حج دے موقع تے سادیاں مستورات مردان دے شانہ بشانہ طواف کر سکدیاں، مظلوم دی حمایت وچ سادیاں دیاں تے بہنا بازار چا کے احتجاج وچ شامل ہو کے حج بچاون والا دی حمایت دا اعلان کر دیاں۔ اس واسطے سادیاں دیاں تے بہنانیاں نہ ماتم کروں گا، نہ دیاں بہنا بازار چ آن کے مظلوم دی حمایت دا اعلان کراں ہاں، سب کچھ کر چھوڑے نا ہکا ظلم نہ کرے نا، بس ایا ذہن جڑا بند آئے کھلنگا پوا ساری خدمت چ پڑھ کے او انصاف چکر انصاف چکر گل تے مک گئی تے کیڑا جرم ای جائی زہرا دا کیوں گھوڑا نال بھجے دے آئے اوٹ سفر چاؤن دی مال جے دے ہاتھ بندے ہوئے کرے نہ ظلم کرے نہ کیڑا قطر